آج کا سوال۔ لوگوں کا مال ناحق لینے کے لیے رشوت دینا جائز ہے یا نہیں؟ آپشنز ہیں: اے، اگر رشوت لینے والا تیار ہو تو جائز ہے، بی، اگر ہمارا فائدہ ہے تو جائز ہے، سی، نہیں جائز ہے، یہ ایک صغیرہ گناہ ہے، ڈی، نہیں جائز ہے، یہ ایک کبیرہ گناہ ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: اگر وصیت کرنے والے نے انتقال سے پہلے شریعت کے خلاف وصیت کی ہو تو کیا اس کو بدلنا ضروری ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، ہاں بدلنا ضروری ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔